সাথে স্যার মোহাম্মদ শরীফ লোক অ্যাক্সিডেন্ট হোক হাসপাতাল মেহ জাগুয়া কর লোক জমা আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া নাস্তাঈনুহু ওয়া নাস্তাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو يتولى الصالحين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ و عم نوالہ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا۔ محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کو سیدھے راستے پر لانے کے لیے انبیاء علیہ السلام کا ایک سلسلہ جاری رکھا۔ جب کبھی بھی کوئی قوم بگڑتی، ان کے عقائد خراب ہوتے، ان کے اعمال کے اصلاح کی ضرورت ہوتی تو اللہ تعالی کسی نہ کسی نبی کو بھیجتا تھا۔ اور انبیاء علیہ السلام جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آئے تھے، ان کے لیے ایک مقرر بستی یا مقام بھی دیا جاتا تھا کہ وہ اس بستی کے حد تک یا اس ملک کے حد تک لوگوں میں تبلیغ کرے، اللہ کی بات بتائے، ان کے عقائد کی اصلاح کرے، ان کے اعمال کو کردار کو سدھارے۔ ایک مخصوص قوم دی جاتی، ایک مخصوص مقام ان کو دیا جاتا۔ اسی طرح ایک ہی وقت میں کئی کئی انبیاء دنیا کے الگ الگ کونوں میں رہتے تھے، تبلیغ کرتے تھے،
جیسے آدم علیہ السلام کی حین حیات آپ ابھی زندہ تھے، آپ کے بیٹے شیس علیہ السلام کو نبوت مل گئی، پھر اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں ادھر ابراہیم علیہ السلام کو بھی نبوت ملی، ادھر لوط علیہ السلام کو بھی نبوت ملی، پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی نبوت ملی، حضرت اسحاق علیہ السلام کو بھی نبوت ملی۔ تو کبھی کبھی ایک ہی وقت میں کئی کئی انبیاء علیہ السلام نبوت کے منصب پہ رہتے لوگوں کی اصلاح کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون یہ تھا، اصول یہ تھا کہ دنیا کے ہر کونے میں جہاں جہاں بھی انسان رہتے ہو، ہر جگہ کے رہنے والے انسانوں کو ان کی ہدایت کرنے والے، ان کو سیدھا راستہ دکھانے والے، ان کی تربیت کرنے والے کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بھیجتا تھا۔ ہر جگہ پر انبیاء علیہ السلام اپنے اپنے کام میں مصروف رہتے تھے۔ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی نبوت کو یہ شان عطا کی، آپ کو یہ معناس مقام اور مرتبہ عطا کیا کہ آپ کو اللہ نے تمام انبیاء کا خاتم بنا کر بھیجا، آپ خاتم النبیین بن کے آئے۔ مطلب یہ ہے کہ اب نبوت کے لیے کوئی مقام نہیں ہے، اب یہ نبیوں کے مہر ہے، اب اس کے بعد نبی نہیں آنے کا مسئلہ نہیں ہے، اب یہاں سے نبی کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، رسول کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی اب یہاں سے۔ خاتم کا معنی وہ ہے، مہر، مہر کس کو بولتے؟ ایک کوئی لفافہ باندھے ہم پیکٹ تیار کیے تو جب اس کو بند کر دیتے، سیل کر دیتے، تو پھر اس پر مہر لگاتے، سٹامپ لگاتے۔ سٹامپ لگانے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس تھیلے کے اندر، اس پیکٹ کے اندر کسی اور چیز کے داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ شان اس لیے عطا کی کہ اب نبوت کی ضرورت نہیں، کوئی نبی آ بھی نہیں سکتا۔ اگر کوئی نبوت کا دعویٰ آپ کرے گا تو وہ جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے، وہ لعنتی ہے، وہ گمراہ ہے، اس کے ساتھ چلنے والے سارے گمراہ اور وہ بھی کافر ہے، برملا بات ہے۔ سرکار دو عالم صاحب سے ارشاد فرماتے ہیں، مثلی و مثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیتا فاجمله واحسن الا موضع لبنۃ فجعل الناس یطوفون به ویعجبون له ویقولون هل بنیت هذه اللبنۃ الا انا اللبنۃ وانا خاتم النبیین ولا نبی بعدی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری مثال اور جتنے انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں مجھ سے پہلے، ان کی مثال یہ ہے جیسے کہ کسی نے ایک بہت بڑا عالی شان خوبصورت محل بنا دیا، پورا محل خوبصورت ہے، کھڑکیاں دروازے ایک سے ایک بہتر ہے، اس کا فرش زبردست ہے، اس کے اندر زبردست فرنیچر ہے، ہر چیز ہے، مگر وہ اتنا خوبصورت، اتنا بڑا محل ہونے کے باوجود ایک اینٹ کی جگہ خالی ہے سامنے جو نظر آ رہی ہے۔ سارے لوگ اس محل کو دیکھنے کے لیے، معائنہ کرنے کے لیے آتے تو اس اینٹ کو دیکھ کے کہتے کہ بھائی یہ عمارت اتنا خوبصورت ہے مگر یہ اینٹ کیوں خالی رکھی گئی ہے؟ اس ایک اینٹ کی نہ ہونے کی وجہ سے یہ سارا محل بدصورت معلوم ہو رہا ہے، اس کا حسن مکمل نہیں ہوا، اس کی شان میں کمی نظر آ رہی ہے۔ سرکار دو عالم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ ایک اینٹ کی جگہ میرے آنے سے پہلے تک خالی تھی، جب میں آ گیا تو وہ اینٹ کی جگہ بھر دی گئی۔ انا اللبنۃ، انا اللبنۃ وانا خاتم النبیین، میں وہ ایک اینٹ ہوں جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس بنائے ہوئے نبوت اور رسالت کے محل میں حسن پیدا ہو گیا، خوبصورت آ گئی، اس کے اندر اس کی شان اور شوکت بڑھ گئی، وہ میں ایک اینٹ تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب نبوت کے دروازے کو بند کر دیا، اب نبی کوئی قیامت تک نہیں آئے گا، نہ آ سکتا ہے، امکان بھی نہیں ہے۔ اسی لیے ایک اصول قاعدے کی بات ہے، اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرے، نبوت کا دعویٰ کرے تو پچھلی قومیں تھی کہ کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو
यहां तक कि सरकारे दुआलम शासन के साथ भी ये मामला पेश आया कि नबी से मोजिजा तलब करते थे कि आप अगर नबी है तो फला काम करके दिखाओ, क्योंकि नबी के पास मोजिजे की ताकत और खसूसियत होती थी। अगर आज आकाए दो जहां के बाद कोई शख्स नबूवत का दावा करे और अगर उसको मोजिजा कोई तलब करे तो मोजिजा पूछने वाला भी काफिर है। क्यों? नबूवत अगर कोई मोजिजा दिखा भी दिया तो वो मोजिजा नहीं होगा, कोई करिश्मा दिखा दिया तो भी वो नबी नहीं हो सकता, नबूवत बस बर्खास्त खत्म हो गई बात। तो अब बात ये है, अल्लाह तबारक व तआला का उसूल तो ये था कि हर जमाने में इंसानियत की नसीहत के लिए अपने खास नुमाइंदों को भेजता था, अपने खास खास बंदों को दुनिया में रहने वाले हर इंसानों के पास भेजता था। हर कौम की तरबियत अल्लाह तबारक व तआला अपने नुमाइंदों के जरिए से किया करता था। अब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबुव्वत का दरवाजा बंद हो गया, मगर इंसानियत अभी जारी है, इंसान तो खत्म नहीं हुए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत के बाद अब फिर कोई नबी तो नहीं आ सकता। अब बात यह है कि दुनिया में हर तरफ कोने कोने में रहने वाले इंसान, उनकी तरबियत कौन करे, उनकी इस्लाह कौन करे, नबी तो आने वाले नहीं है, फिर ये नबुव्वत का काम कौन करे, लोगों की इस्लाह का काम कौन करे, लोगों के किरदार को कौन सुधारे, लोगों के नफ्स को पाकीज़ा कौन बनाए, लोगों के अखलाक को अच्छी तरह से बनाकर सवार कर कौन छोड़े, ये मसला था। तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ इरशाद फरमा दिया, अल्लाह तबारक व तआला मेरी कौम में, मेरी उम्मत में ऐसे औलिया को पैदा करेगा जो नबी तो नहीं रहेंगे मगर विलायत के उस मकाम पर बैठ के काम नबियों वाला करेंगे, मगर वो वली रहेंगे, वो वली रहेंगे, नबी नहीं रहेंगे मगर काम अंबियों जैसा रहेगा। इन्ना उलमा उम्मती का अम्बिया बनी इसराइल, ये अंबिया के वारिस रहेंगे। और फिर फरमाया एक मकाम पर, जैसे हदीस मैंने आपके सामने पेश किया, फरमाता अल्लाह अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मेरे उम्मत के जो औलिया हैं, इल्म वाले हैं, ये नबी नहीं रहेंगे मगर अंबिया अलैहिस्सलाम जो बनी इसराइल के थे, ऐसे भारी भारी अंबिया जो बनी इसराइल में गुजरे, उन अंबिया की तरह इनके किरदार रहेंगे, इनके औसाफ रहेंगे। हर नबी, हर वली किसी ना किसी नबी के सूरत में, अखलाक में नजर आता है। हर नबी जो अखलाक हर नबी में थे, किसी ना किसी वली में, हर वली में किसी ना किसी नबी के अखलाक है। ये अल्लाह ने दस्तूर इंसानियत के लिए बनाया, ये उम्मत मोहम्मदिया की खसूसियत है। जो मेहनत करता है, जो तकवा इख्तियार करता है, ईमान को सीखता है, अल्लाह की बारगाह में करीब होने के तौर और तरीके सीखता है, अपने नफ्स को पाकीज़ा बनाता है, अपने दिल को साफ और पाक रखता है, अपने आप को मौला के बारगाह में झुकने के काबिल बनाता है, ऐसे बंदे को अल्लाह तबारक व ताला ये मकाम अता करते हैं कि वो फिर हर बंदे को वली बना सकता है जो उसके तरबियत में आए, उसको विलायत फिर मिलती है। ये विलायत जो अल्लाह ताला ने इस उम्मत में रखा है, ये नबूवत के बराबर तो नहीं कह सकते मगर नबूवत के काम को जारी रखने के लिए ये विलायत है, ये विलायत का सिलसिला है। हर वली एक नबी के मकाम को रखता है, ये मर्तबा हासिल है अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत। इसीलिए अंबिया अलैहिस्सलाम दुआएं करते थे, इसीलिए दुआएं करते थे अंबिया अलैहिस्सलाम, हमें आखाए दो जहां का गुलाम बना दे, उम्मती बना दे। क्यों क्यों बना दे? अब गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु का हम जितना भी तज़किरा करें, नबी के बराबर तो नहीं आता, जितना भी हो नबी के बराबर नहीं है। ये लफ्ज तो हम बराबर बोलते हैं मगर आपके करामात, आपके हालात अगर देखेंगे तो यही हालात मूसा अलैहिस्सलाम देख रहे थे कि इस उम्मत में ऐसे बड़े बड़े वली आएंगे कि लोग हर साल उनका नाम लेके उनकी याद मनाएंगे, उनके करामतों का जिक्र करेंगे, उनके नाम के दावतें खाएंगे, उनके नाम के सदक़े खाएंगे, उनके इल्म से क़यामत तक के लिए आने वाले लोग इस तरह से फैज़याब होंगे जिस तरह से अंबिया से लोग फैज़याब होते थे। इसीलिए सवाल करते थे कि अय अल्लाह मुझे ये नबूवत नहीं चाहिए, मैं कलीमुल्लाह बनना नहीं चाहता, मैं मोहम्मद मुस्तफा का गुलाम बना दे ताकि मैं किसी ना किसी वली में भी शुमार हो सकता हूं।
یہ اللہ نے مقام اور مرتبہ ان کو شان یہ بخشا ہے. اسی لیے اولیاء اللہ سے عقیدت رکھنا, اولیاء اللہ سے عقیدت رکھنا یہ حسن خاتمے کی علامت ہے. جس کو اولیاء سے عقیدہ ہے, اچھی محبت, اچھا خیال ہے, اللہ تعالیٰ اس کو مرتے وقت کلمہ نصیب کرتا ہے, یہ دولت ان کو ملتی ہے. جو اولیاء کی توہین کرے, اولیاء اللہ کے بارے میں برا خیال دل میں لائے, اب جیسے بہت سارے لوگ ہیں, ایک تو سمجھ میں نہیں آیا کوئی کرامت, سمجھ میں نہیں غوث پاک کی, ایسا کیسا ہو گیا, تو تھوڑی دیر کے اپنے آپ کو نفس کو خاموش بٹھائے کہ یہ بڑوں کا معاملہ ہے, ہم بڑوں کے معاملے میں دخل اندازی کہاں دے سکتے, ان کا معاملہ ان کے پروردگار کے حوالے, وہ کیا ہے ان کے باطن میں, مگر میری عقل تو وہاں تک پہنچنے کے قابل نہیں, یہ سوچ کر اپنے آپ کو خاموش کرے. ورنہ جو شخص یہ تصور رکھ کر خلاف جائے گا تو یہ کیوں ہے, کسی بھی ولی غوث پاک کا مسئلہ ہے, کوئی بھی اللہ والے معلوم ہے, تو خاموشی اس کے لیے بہت بہتر ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, کسی مومن کے دل کو دھکا مت دو. کیوں, کون اللہ کے نظر میں کیسا ولی ہے نہیں معلوم. آج ہم اولیاء کس کو سمجھتے ہیں, جو خبروں میں ہیں, قبرستان میں ہیں, بڑے بڑے مزارات ہیں, ان کو سمجھتے ہیں اولیاء, صرف ان کو سمجھتے ہیں, وہ تو اولیاء ہے, مگر بہت سارے لوگ ہمیں اٹھتے بیٹھتے ہیں مگر ہم ان کو نہیں پہچانتے. ان کا مقام اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ غوث پاک اب اگر آج ہوتے, ظاہری جسم حال, ظاہری حال سے اگر ہوتے, ایسے ہی ان کے ہاتھ پیر آنکھ ناک ان کی بھی اسی حالت ہے, مگر ہم میں ان میں بہت زیادہ فرق ہے, ان میں ہم میں کوئی برابری نہیں ہو سکتی. اولیاء بھی انسانی صورت میں ہی دنیا میں تھے, مگر اولیاء اولیاء بنتے اس وقت ہے جب ان کا نفس سنور جائے, ان کا دل سدھر جائے, جب ان جس کا دل مولا سے لگ جاتا ہے تو وہ ولی ہو جاتا ہے. اسی لیے سرکار دو عالم فرماتے ہیں, کسی مسلمان کو دیکھو, کسی مومن سے معاملہ کرنا چاہو تو اس کے دل کو دھکا مت دو, کیونکہ وہ اللہ کے نظر میں کس مقام پہ نہیں معلوم. اگر وہ اللہ کا ولی ہے, تم اگر اس کو تکلیف دو گے تو تمہارے زندگی میں ہلاکت آ جائے گی, تباہی آ جائے گی. اسے اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ہی ایک واقعہ ہے, آپ خود ارشاد فرماتے ہیں, غوث عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بغداد میں پڑھتے تھے, بغداد کے مدرسے میں, جمعے کے دن جب چھٹی ہوتی تھی تو آپ کا معمول تھا کہ آپ کسی نہ کسی ولی کے زیارت کے لیے, ملاقات کے لیے جاتے تھے. آپ کی عادت تھی ہر ہفتہ جب بھی مدرسے کو چھٹی ملتی, آپ کا کام کیا تھا, کسی اللہ والے سے ملنے کے لیے, دعا لینے کے لیے جاتے تھے. ایک دن کا وہ موقع آیا کہ بغداد میں ایک اللہ والے آئے ہوئے ہیں, ان سے ملنے کے لیے گئے, تو آپ کے ساتھ آپ کے دو اور ساتھی تھے, ان میں سے ایک کا نام ابن سکا, آپ نے خود بتایا, یہ ساتھ نکلے تو ایک اس میں سے اچھا طالب علم تھا, اچھا پڑھتا تھا, ذہین تھا. اس کے دل میں یہ خیال آیا, جاتے ہوئے اس نے کہا کہ بھائی یہ بہت سارے لوگ آج اپنے آپ کو اولیاء میں شمار کرتے ہیں, ولی ثابت کرتے ہیں, کچھ آتا جاتا کچھ بھی نہیں, علم نہیں ہے ان کے پاس, ان کے کپڑے, ان کی حالت کسی مدرسے سے نہیں پڑھے. مدرسے سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, ولایت ایک الگ چیز ہے, مدرسے سے پڑھنے والا ولی ہونا کوئی ضروری نہیں. بہت سارے مدرسے کی صورت بھی کبھی دیکھے نہیں رہتے, یہ تو دل کا مسئلہ ہے دوست, دل کی پاکیزگی, دل مولا سے کتنا لگا ہوا ہے وہ دیکھ لے تو پھر اس کا فیصلہ آسانی سے ہو سکتا ہے. مدرسے سے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب ایک جو تھا اس نے کہا کہ بھائی ہر شخص آج اپنے آپ کو ولی کہہ رہا ہے, اب میں جاؤں گا, وہ جو شخص بغداد میں آیا ہوا ہے اور اپنے آپ کو اللہ والا بتلا رہا ہے, ایک ایسا سوال اس سے کروں گا وہ جواب نہیں دے سکے گا اور ذلیل کر دوں گا, ایسا سوال کروں گا کہ وہ جواب نہیں دے سکنا. اس کے دل میں یہ برا خیال تھا. اب اور ایک جو تھا, اور ایک ساتھی, اس نے کہا کہ بھائی میں دیکھوں گا کیا بولتے گی, دیکھیں گے کیا بولتے گی, دیکھیں گے اس کے بعد فیصلہ کریں گے. دوسرا تھا, پہلا تو ذلیل کرنا چاہ رہا تھا, دوسرا کیا بولتے گی, دیکھیں گے اس کے بعد فیصلہ کریں گے. اب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے پوچھا کہ تمہارا کیا مقصد ہے, کہا کہ میرا کوئی مقصد نہیں, میں صرف اللہ والے کو دیکھنے کے لیے زیارت کے لیے جا رہا ہوں, ان کی دعا لے کر آ جاؤں گا, نہ ان سے کوئی سوال, ان سے کوئی ان کو ذلیل کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے, اور نہ کیا بولتے سننا اس کے بعد فیصلہ کرنا, اسے کوئی ارادہ نہیں ہے, مجھے یقین ہے کہ وہ اللہ والا ہے, میں ان سے دعا لے کر آؤں گا. یہ تینوں نکلے,
جب اس اللہ والے کے بارگاہ میں پہنچے تو دیکھتے ہی وہ روشن ضمیر تھے, پہچان گئے, کہنے لگے وہ ابن سکہ جو تھا, اس کو کہنے لگے آ ادھر بیٹھ, تو کیا سوال کرنے آیا ہے اور مجھ سے جواب سننے آیا تھا؟ جواب تو میں بعد میں دوں گا, تیرے دل میں جو سوال ہے پہلے وہ سوال سن, وہ سوال بھی میں سناتا ہوں, اس کے بعد تجھے خود اندازہ ہو جائے گا کہ جب تیرا سوال تیرے زبان سے سننے سے پہلے میں سوال کو دہرا سکتا ہوں تو جواب بھی دے سکتا ہوں. اس کے سوال کو دہرا دیا کہ تیرے دل میں یہ بات تھی, اس کے بعد فرمایا دیکھ تیرے اس سوال کا یہ جواب ہے, یہ جواب دے دے. کس بات کہنے لگے, تیری نیت میں فطور تھا, تیری نیت خراب تھی, تو مجھ سے یہ جو سوال کرنے آیا تھا اس لیے سوال کرنے آیا تھا کہ اس سوال کے ذریعے سے مجھ کو ذلیل اور رسوا کرے. یاد رکھ, جس کو اللہ عزت دیتا ہے اس کو ساری کائنات مل کر بھی رسوا نہیں کر سکتی. اللہ نے مجھے عزت دی ہے, اللہ نے مجھے اپنے بارگاہ میں مقام دیا ہے, تو کیا تجھ جیسے ہزار لوگ ہزار سوال لے کر بھی آ جائے تو مجھے لاجواب نہیں کر سکتے. آپ نے کہا اب تو نے جو دل میں یہ بات لے کر آیا اس کی سزا یہ ہے کہ تو جتنا بڑا عالم بنے فاضل بنے مرتے وقت تو مسلمان ہو کر نہیں مرے گا. پھر اس کے بعد دوسرا جو شخص تھا اس نے کہا کہ تم کیا سوچنے آئے تھے, میرے پاس علم کتنا ہے یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے, یہ ناپنے کے لیے آئے تھے؟ یہ بھی تمہارے اندر بری نیت تھی لیکن ابھی تم اس سے نیچے نہیں اترے تھے, لہذا تم عالم فاضل بڑے مائناز مبلغ بنو گے لیکن مرتے وقت مسلمان ہو کے مرو گے, لیکن دنیا دار ہو کے مرو گے, دنیا دار ہو کے مرو گے لیکن مسلمان ہو کے مرو گے. پہلا جو شخص تھا وہ ذلیل کرنے کی نیت سے آیا تھا, اس کو کہا کہ تم بے ایمان مرو گے. اب تیسرے تھے پیران پیر روشن ضمیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کے بارے میں کہا کہ اے عبد القادر تمہاری نیت یہ اچھی کہ تم اللہ والے کو دیکھنے کے لیے آئے تھے, تم نے مجھے اللہ کی نسبت سے اچھا عقیدہ رکھا ہے کہ یہ اللہ والا ہے, اللہ کے قریب رہنے والا ہے, اللہ کے ساتھ رہنے والا ہے, تم نے یہ نیت سے میری زیارت کے لیے, میرے ملاقات کے لیے, مجھے دیکھنے کے لیے, مجھ سے دعا کروانے کے لیے آئے تھے, تمہارا اس عقیدہ مجھے پسند آیا اور اللہ کو بھی پسند آ گیا, اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی اللہ والے کی جو تم نے قدر کی ہے عزت کی ہے اس کے بدلے میں اللہ تمہیں یہ دولت دے رہا ہے, یہ نعمت دے رہا ہے کہ عنقریب وہ دن آئے گا کہ تم بغداد کے منبر پہ بیٹھ کے سارے اولیاء کو خطاب کریں گے اور کہیں گے کہ قیامت تک کے لیے آنے والے ہر ولی کے گردن پہ میرا قدم رہے گا, یہ تم اعلان کرو, تمہیں یہ بات ملے گی, یہ دولت ملے گی, کیوں؟ تم نے اللہ والے کو اللہ کی نسبت سے احترام سے دیکھا ہے, تمہیں یہ دولت ملے گی. پھر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ اس ولی کی برکت, اس ولی کی دعا اثر کرنے والی ہو گئی. پھر اس کے بعد بغداد کے منبر پہ میں ٹہر کر, جامع مسجد کے منبر پر ٹہر کر میں اعلان کیا کہ قدمی ہادی علی رقبتی کل ولی اللہ, میرا یہ قدم اللہ کے ہر ولی کے گردن پہ رہے گا. گردن پہ رہنے کا مطلب ہر ولی میرے نیچے رہے گا. اب وہ ابن سکہ تھا, وہ اپنے بستی میں گیا, بڑا عالم فاضل بنا, بڑا عالم بنا, تو دنیا بھر میں تبلیغ کرتا کرتا پھرا, تو راستے میں ایک مقام پر ایک عیسائی لڑکی کے حسن میں فریفتہ ہو گیا, اس سے شادی کا مطالبہ کیا, تو وہ جو عیسائی تھی لڑکی تھی اس کے باپ سے بولی, تو باپ نے کہا کہ اگر تم عیسائی ہو جاؤ گے تو میں تمہیں لڑکی دینے کے لیے تیار ہوں. وہ کم وقت جو لعنت اس کے اوپر پڑی تھی اولیاء کی عزت نہ کرنے کی وجہ سے, اس کی وجہ سے وہ شخص اپنے ایمان کو چھوڑ دیا اور عیسائی ہو گیا, اس لڑکی سے شادی کیا, اسی حال میں اس کی موت آ گئی. دوسرا جو شخص تھا وہ بھی بڑا عالم بنا, بادشاہ نے بلا کر اپنے پاس بٹھا لیا, بادشاہ کے پاس رہتے رہتے اتنی دولت اس کو ملی کہ علم کو بھول گیا, دنیا اتنی آئی کہ دین کو فراموش کر دیا, دنیا دار بن کے مرا. اب ادھر غوث اعظم بغداد کی منبر پہ ٹہر کر اولیاء کو خطاب کر رہے ہیں کہ ہر ولی کے لیے یہ میری صدا ہے, میری تاکید ہے, پابندی ہے کہ میرے قدم کو اپنے سر پر گردن پر قبول کریں.
تو یہ مقام اللہ تبارک و تعالی اولیاء کو دیتا ہے، ان کے ساتھ احترام کرنے والے کو بھی مقام دیتا ہے۔ اولیاء کون ہوتے ہیں؟ یہ بات بیت میں عرض کیا تھا کہ ہم اپنے ساتھ رہنے والے کسی مسلمان کو ادنا نہ سمجھے، کیوں کس کا دل اپنے مولا سے کتنا جڑا ہوا ہے نہیں معلوم۔ فرشتوں نے پوچھا کہ اے اللہ تو کہاں رہتا ہے، تیرے رہنے کی جگہ کا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں مجھے عرش پر تلاش نہ کرو، کرسی پر تلاش نہ کرو، مجھے عرش اور فرش پر تلاش نہ کرو، مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو اس بندے کے دل میں تلاش کرو جو اپنے کو ہر چیز سے جدا کر کے مجھ سے رشتہ باندھ لیا، کسی کے چیز کو خاطر میں نہیں لاتا، میرے منشا کو سامنے رکھتا ہے، کسی کے منشا کو سامنے نہیں رکھتا، میرے مرضی کو سامنے رکھتا ہے، میرے مرضی کے تحت زندگی گزارنے کے لیے جو تل چکا ہے، اڑ چکا ہے، میرے لیے جیتا مرتا جو بندہ ہے، اس بندے کے دل میں جا کر دیکھو کہ میں اس کے دل میں تمہیں مل جاؤں گا۔ اسی لیے کون سا مومن، اس کی حالت تو نہیں رہتی مگر کیفیت، انسان کی اہمیت، اس کی حالت، اس کا مقام اور مرتبہ اس کے دل سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے دل کا تعلق مولا سے کیسا ہے۔ اب ہم وہ نہیں ہو سکتے دوست، جب اس کا فیصلہ ہم کب کر سکتے، جب دین اور دنیا سامنے آ جائے تو دل سے پوچھ کر دیکھ لے کہ اے دل تو کس طرف جانا چاہتا ہے، تو کس طرف جانا چاہتا ہے، اللہ کے بلاوے پر جانا چاہتا ہے یا نفس کے بلاوے پر جانا چاہتا ہے، اللہ کے منشا کی طرف جانا چاہتا ہے یا شیطان کی دعوت کو قبول کرتا ہے؟ اپنے دل سے خود پوچھ لے، اپنے نفس سے خود پوچھ لے۔ فاستفتی قلبک، سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا دل سب سے بڑا مفتی ہے، فتویٰ اگر لینا ہو صحیح اور غلط کا تو اپنے دل سے پوچھ کر دیکھ لو، تمہارا دل خود بتلا دے گا۔ جھوٹ نہیں بولنا کس کو نہیں معلوم، دھوکہ نہیں دینا کس کو نہیں معلوم، سنت رسول کس کو نہیں معلوم، معلوم ہونے کے باوجود بھی جھوٹ بولتا ہے مسلمان، معلوم ہونے کے بعد بھی دھوکہ دیتا ہے مسلمان، معلوم ہونے کے بعد بھی مسلمان سنت رسول کو اپنے پاس سے ہٹا دیتا ہے، یہ کس کی بات سنا ہے؟ نفس کی بات جب سنتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جو جس کی بات سنتا ہے اس کو اس کے حوالے کر دیتا ہے اور کہہ دیتا ہے کہ بندے تو نفس کی سنا ہے، تو نے شیطان کی سنا ہے، تو نے مخلوق کی سنا ہے، مولا کی نہیں سنا، تو جس کے تابع رہے گا تیرا حشر بھی اسی کے ساتھ ہوگا۔ اللہ والوں کی بات سنیں گے، اللہ والوں کے ساتھ حشر ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، جو بندہ میرے منشا کو قبول کرنے کے لیے نفس اور شیطان کو ٹھوکر میں مار دیتا ہے، جھوٹ بولنے کا موقع آیا مگر یہ احساس دل میں ہو رہا ہے کہ میرا پروردگار مجھے دیکھ رہا ہے، یہ احساس دل میں آ رہا ہے کہ میں اپنے مولا کو ناراض کر کے میں جھوٹ کیسے بول سکتا ہوں، اس ایک جھوٹ کو چھوڑنے سے ایک لاکھ نہیں ساری دنیا کا بھی نقصان ہو جائے تو مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا۔ ایک دھوکے کے بچنے کی وجہ سے اس کے مال میں نقصان ہوتا ہو، ایک مال تو کیا ہزاروں کروڑوں کا مال بھی دھوکے میں چلے جائے، نقصان میں چلے جائے، مسلمان پرواہ نہیں کرتا، یہ اپنے مولا کے منشا کو دیکھتا ہے، اس کے مرضی کو تلاش کرتا ہے، اس کے مرضی پر زندگی گزارنے کے لیے تل جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ایک ایسا میرا خاص بندہ ہوتا ہے، جب بندہ ہر ایک سے کٹ کے میرے طرف آنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، اے بندے پھر تو میرا ولی بننے کی ضرورت نہیں، میں تیری طرف ولی ولایت کا ہاتھ بڑھاتا ہوں، میں پہلے تجھ سے دوستی کر لیتا ہوں۔ اللہ بندہ اللہ سے دوستی کرنا یہ ایک مقام ہے۔ جب ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ شخص اللہ کا دوست ہو گیا، ہم اللہ سے دوستی کا ہاتھ بڑھائے، ہاتھ ہم بڑھائے، ادھر سے بھی اب ہاتھ آنا ہے، ادھر سے کب ہاتھ آئے گا؟ جو کلمہ ہم نے پڑھا ہے اس کا حق ادا کرنے پر آ جائے، جو کلمہ اقرار زبان سے کیا ہے اعضاء و جوارح اس کے منشا پر جب اتر جاتے ہیں تو پھر یہ کلمے کا حق ادا ہوتا ہے۔ محمد رسول اللہ جب ہم نے کلمہ پڑھا، محمد رسول اللہ کے طریقے پر جب آ جاتے ہیں تو پھر ادھر سے بھی ہاتھ بڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ کہہ کر بندہ مولا کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے، بندہ اس کے مطالبے کو اس پر زندگی گزارنے پر جب آتا ہے تو مولا ادھر سے ہاتھ بڑھاتا ہے۔ وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، بندے میں تجھ سے دوستی کر لیتا ہوں، جب تیرا یہ انداز ہوتا ہے محمد رسول اللہ کہنے کے بعد، جب بندہ اللہ کے رسول کے غلامی میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، ہم پیش کر دیے قبول کرنا نوازے، ہم ایک فارم بھر کے دے دیے،
क्या क्या है उसमें भर के दे दिए, मगर वहां से वो फार्म इश्यू होना, कबूल होना, उसको कबूल करने का मसला है। कोई एक हर्फ इधर का उधर है, आप हजरत पासपोर्ट बनाए होंगे, एक हर्फ एक वर्ड इधर का उधर हो गया, पासपोर्ट इश्यू होता आपका, आपका पासपोर्ट कबूल होता नहीं होता। दुनिया की हुकूमत को इतना एहतमाम है, उसके बाद भी कितने के नकली पासपोर्ट नकली वीजा आ गए, कमी नहीं है। क्यों? कितना भी एहतमाम कर ले, हुकूमत अंधी है, इंसान अंधा है, इंसान बहरा है, उसके पास ताकत नहीं, वो मजबूर है। मगर परवरदिगार आलम के पास से कौन सी चीज छुपाएंगे? वहां नकली पासपोर्ट नहीं चलेगा, वहां नकली वीजा नहीं चलेगा, वहां नकली फॉर्म नहीं चलेगा, वहां रिश्वत नहीं चलेगा, वहां मशवरा नहीं चलेगा। वो परवरदिगार आलम हर बंदे के दिल में आने वाले ख्याल से पहले उसको मालूम होता है कि ये बंदा क्या सोचने वाला है। वो परवरदिगार आलम है, उसके पास किसी का ऐब किसी का हुनर छुपने वाला नहीं है। कौन बंदा क्या खाएगा, कितने निवाले खाएगा, कितने दाने उसके अंदर जाएंगे, उसको खबर है। उसी ने भेजा है वो दाना कि ये दाना फला के नसीब में है। ये दुनिया का पासपोर्ट हमारा इशू नहीं होता, वीजा इशू नहीं होता, तो फिर ये पासपोर्ट जो खबर में काम आने वाला, हशर में काम आने वाला है, उसमें कहां से पास होंगे हम, उसमें कहां तक हम कामयाब रहेंगे? तो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के बाद हमने एक हाथ मौला की तरफ बढ़ाया, उधर से मौला, अब उधर से बढ़ाना है, उधर से कबूल होना है। मोहम्मद रसूलुल्लाह कहकर गुलामी को हमने पेश किया कि आखा हम आपकी गुलामी में आने के लिए तैयार है। अब उधर से भी बात होनी है, हाँ हम तुम्हें कबूल करें, कब होगा? जब जो पड़े हैं उसके मुताबिक जिंदगी गुजरती है, तो फिर उधर से भी पैगाम आता है, हाँ तुम्हारी बंदगी कबूल है, तुम्हारी गुलामी कबूल है। अब औलिया की बारगाह में हमें निस्बत है, कसम खुदा की आज भी एक नजर गौसे आजम की हो जाए, गौस के चाहने वाले को खुदा मिलता है, कुएं जाना का इसी घर से पता मिलता है, घर नहीं मिला। हम बोलते जा रहे, अब ग्यारहवीं कर लिए, दावत कर लिए, झंडे चढ़ा लिए, ये इसका इनकार नहीं है, ये बात के काम है। असल नमाज असल है, वुजू असल है, नमाज असल है, लेकिन ये असल को पूरा करने के वास्ते वुजू होना जरूरी है। वुजू इबादत नहीं है, नमाज इबादत है, लेकिन इस इबादत के काबिल होने के वास्ते वुजू की जरूरत है। हम नियाज करें, दावत करें, फातिहा करे गौसे पाक की, मगर अपनी सूरत को पहले देखे कि क्या मैं जिस सूरत से गौसे पाक की फातिहा कर रहा हूं, मैं जिस सूरत से गौसे आजम के गुलामी में जाना चाहता हूं, क्या ये सूरत काबिले कबूल होंगी? क्या ये सूरत गौसे पाक कबूल करेंगे? वो सारी जिंदगी इंसानों को सुन्नत रसूल की तालीम दिए, वो सारी जिंदगी लोगों को दुनिया की गुलामी से छुड़ाकर मौला की गुलामी में पेश करे, मखलूक के गुलामी से हटाकर, शैतान की गुलामी से हटाकर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में रखे। अब सारी चीजों को छोड़ दिए, शैतान के बाजू में बाजू है, नफ्स के हाथ में हाथ है, उस सूरत से जाकर गौसे पाक की दावत की, क्या ये कबूल करेंगे? अपने आप को पहले उस काबिल बनाए, आपके इरशादात को साथ रखे। लंबी फहरिस्त नहीं है दोस्त, झूठ बोलना छोड़ दे, नमाज का पाबंद हो जाए, सुन्नत रसूल को अपनी जिंदगी में लाए, मुसलमान अपने जिंदगी को वो नमूना बनाए कि सारे लोग देखकर मालूम कर ले कि भाई मुसलमान कुछ और होता है, दूसरे मजहब वाले कुछ और होते हैं। अल्लाह ताला का मंशा है वह सालिहीन, तुम दुनिया से कट कर तो आओ, मेरे मंशा पर जिंदगी गुजारो, मैं खुद तुम्हारे हाथ में हाथ देने के लिए तैयार हूं, तुम्हारा वली मैं खुद बनूंगा। तो दोस्तों इन चीजों से इस्तेफादा करें, ज्यादा दिन से जीना नहीं है, तकलीफें राहतें सारी मुख्तसर है। ये तसव्वुर नहीं आएगा, मौत एक दिन आकर रहेगी, जब मौत का पंजा गले पर पड़ेगा सोचने का की फुर्सत नहीं रहेगी। अल्लाह कहेगा कि बंदे इतनी जिंदगी दे दिया, तूने पलट कर नहीं देखा, गौर नहीं किया, जवानी में मस्त है, बूढ़ा माल और दौलत शान और शौकत में, हर शख्स कोई अपने खबर को पूछने वाला नहीं है, मेरी खबर क्या है, इस वक्त मेरी मौत आ जाए तो मेरा फैसला क्या होगा, क्या मेरी ये सूरत मौला को दिखाने की है? अब हर चक्कर अब का दी हजरत मौत, अभी नहीं आती ना, हम लिख के ला लिए ना मौत, 100 साल से एक दिन पहले भी नहीं आती, या 80 साल से एक दिन पहले भी नहीं आती, हम लिख के कन्फर्म करके आगे टिकट,
जिस अब ऐसे ही सोचते रहते, 100 साल की जिंदगी होगी तो भी अब एक 20 साल तक कैसा भी रहूंगा, फुला 120 साल जिया ना मैं भी जीऊंगा, अब एक दिन उसका आखिरी आएगा, फिर जब पलट के 100 साल की जिंदगी के तरफ देखेगा, इल्ला कलम बिल बसर, वो 100 साल की जिंदगी एक पलक झपकने की तरह नजर आएगी। अभी क्या गुजारा भाई, अब आप अंदाजा कर ले, 60 साल 70 साल 25 साल 20 साल से गुजरे, मैं हिसाब कर लूंगा 25 साल से गुजर गए हैं, पलट के देखे 25 साल कैसे गुजर गए, कैसे गुजर नहीं मालूम, दुनिया ऐसे गुजर जाती है। हमेशा हमेशा रहने का मकाम कब्र है, उसकी तैयारी जो करा वो शख्स होशियार है, वो शख्स अकलमंद है, वही शख्स कामयाब है। मैं अल्लाह पाक की बात में दुआ करता हूँ, मैंने जो कुछ कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा, हमारे हाल को लुत्फ करम फरमा, हमारे हाल को लुत्फ करम फरमा, हमारा खात्मा भी खैर फरमा, हमको परेशानी से दूर फरमा, बीमारियों से दूर फरमा, ना कहानी आफतों से महफूज फरमा, तुझे वास्ता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।